ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے تعلق سے انہوں نے سوال کیا تھا. فرماتی ہیں کہ کھانا کھانے کے بعد گھر کے جو مرد حضرات ہوتے ہیں جن کا کھانا بچتا ہے تو کیا وہ کھانا عورتوں کو جائز ہے کہ ان کے اندر ہمارے لیے غیر محرم بھی ہیں؟ مثلا یہ کہ دیور وغیرہ کھانا کھاتے ہیں یا جیٹھ کھانا کھاتے ہیں یا ان کے جو ہے بالغ بچے ہوتے ہیں, تو اس قسم کے کھانے کا غیر محرم یعنی بھابھی کے لیے یا گھر کی عورت کے لیے جائز ہے یا نہیں؟ دیکھیں, اگر مسئلہ اس طرح ہے کہ کھانا کھانے کے بعد جو کھانا بچتا ہے وہ بغیر بری نیت بغیر شہوت کے اس لیے کھایا جاتا ہے یعنی کہ گھر کا کھانا ورنہ وہ پھیکے گا, یا یہ رواج ہے کہ گھر کے اندر مرد کھانے کے بعد جو عورتیں کھاتی ہیں تو وہ اس کھانے کو جو ہے اور کھانا اس میں ملا کے کھا لیتی ہیں, تو اس میں شرن کوئی قباحت نہیں ہے. مثلا یہ کہ یہ معلوم ہی نہیں کہ یہ گھر میں کس فرد کا جھوٹا کھانا ہے, تو اس اعتبار سے اس کو کھایا جا سکتا ہے جبکہ دل میں کوئی برا وسوسہ نہ ہو. اور جو غیر مرد کے لیے غیر عورت کا کھانا یا پھر غیر عورت کے لیے کسی غیر مرد کا کھانا بطور لذت ہو, یہ معلوم ہو کہ فلاں شخص کا کھانا ہے اور وہ لذت حاصل کرنے کے لیے دل میں محبت کے لیے جان کر اس کا جھوٹا کھاتا پیتا ہے یا کھاتی پیتی ہے, تو اس اعتبار سے شریعت نے اس کو مکروہ رکھا یعنی اس کو ناپسند کرتی ہے کہ یہ جو ہے اس طرح سے درست نہیں ہے. اور اگر اس طرح ہے کہ معلوم ہی نہیں کہ اس کا جھوٹا ہے یا کہ کھانا پھیکے گا, اس اعتبار سے وہ بغیر دل میں کسی برے وسوسے کے اگر کھا پی لے, تو اس میں شرن کوئی قباحت والی بات نہیں ہے. اسی طرح مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بہار شریعت کے اندر فرماتے ہیں کہ عورت کو غیر مرد کا یا غیر مرد کو غیر عورت کا جھوٹا کھانا پینا اس نیت سے کہ یہ فلاں کا کھانا ہے, اس نیت سے کھانا یہ مکروہ ہے, اور اگر ایسی کوئی نیت نہیں ہے تو شرن کھانے پینے میں کوئی خرابی نہیں ہے. اور آگے فرماتے ہیں کہ اگر یہ جھوٹا کسی ایسے شخص کا ہے کہ یعنی جو جھوٹے کھانا جائز بلکہ برکت والا ہے, کہ جیسے سامنے والا کوئی عالم دین ہے, پیر و مرشد ہے اور نیک پرہیزگار ہے, اور اس کا جھوٹا اگر باعث برکت کے لیے کھایا جائے کہ فلاں شخص نے کھایا پیا ہے اس کی برکت حاصل کرنے کے لیے, تو اس میں پھر کوئی شرن کا بات نہیں بلکہ یہ چیز بہتر ہے. مثلا یہ کہ گھر کے اندر کوئی پیر صاحب ہیں یا پھر پیر صاحب آئے ہوئے ہیں اور ان کا برکت کے لیے بچا ہوا پانی اگر کوئی پیتا ہے, اگرچہ غیر محرم عورت ہی پیے, تو اس طرح سے نیکو کار کا جھوٹا کھانا اور پینا اپنے لیے تبرک سمجھنا, اپنے لیے برکت والا سمجھنا, تو شرن اس میں خرابی نہیں ہے بلکہ یہ بہتر ہے, تو اس طرح کھا پی سکتے ہیں. ورنہ جو صورت آپ نے بتائی جائز اس میں بھی ہے, شرن اس میں کوئی خرابی نہیں, اور جس میں خرابی ہے شریعت نے منع کیا وہ میں نے آپ کو جو ہے بیان کر دی. پتھر میں اثر